अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। लगता यह है कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से सही मायनों में इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया गया है, लेकिन आज बड़े दिलचस्प मनाजिर पाकिस्तान के अवाम को देखने को मिले जब मियां नवाज शरीफ साहब ने कौम से खिताब किया। लग ये रहा था कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबका चेयरमैन के जरासीम मुस्लिम लीग नून की क़यादत में जा चुके हैं, क्योंकि जिस अंदाज में ये खिताब किया गया उसके ऊपर माजी में इमरान खान साहब के ऊपर भी भरपूर तनकीद होती रही कि आया क्या वजह है कि खान साहब वजीर आजम का ओहदा छोड़ने या फिर छिन जाने के बावजूद भी ऐसे खिताब करते हैं जैसे एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर हैं। अगर यही बात देखी जाए तो आज मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज से बहुत सी चीजें वाजे हो रही थी। एक तो ये लग रहा था कि शायद मुस्लिम लीग नून के कायद और उनकी क़यादत ये समझ चुकी है कि कुछ ना कुछ करके क़यादत आखिर इसी जमात के हाथों में आनी है और उसके हवाले से खास तौर पर इदारों का आशीर्वाद भी इस जमात को हासिल हो गया है। लेकिन इससे हैरत अंगेज पहलू ये भी आज सामने आया कि मियां नवाज शरीफ साहब ने एक मरतबा फिर उन 5 सालों का हवाला दिया जिसमें वो सियासत से बाहर कर दिए गए। एक मरतबा फिर लंदन की उस बात का न सिर्फ हवाला दिया उन्होंने, बल्कि इनडायरेक्टली उन्होंने कोट भी किया कि आया उन 5 सालों का हिसाब कौन देगा, क्या उस हिसाब के ऊपर बात नहीं होनी चाहिए। लगता यह है कि नून लीग का बयानिया जो भी हो, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश जरूर है कि उन 5 सालों का एहतसाब होना चाहिए। लेकिन इस एहतसाब के नाम और सवाल के ऊपर अगर इदारे यानी कि एस्टेब्लिशमेंट खामोश है तो इसका मतलब यह है कि वो इन बातों का बुरा नहीं मान रहे और किसी तौर भी वो ये चाहते हैं कि क़यादत मुस्लिम लीग नून के पास ही आए। लेकिन इन तमाम चीज़ों से कतई नज़र हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उसके ऊपर क्रैकडाउन का सिलसिला भी जारी है। न सिर्फ ये कि शेख अफजल मरवत साहब को गिरफ्तार किया गया आज, बल्कि इसके साथ साथ साइफर केस के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट ये रही कि फर्द जुर्म भी उनकी क़यादत के ऊपर, जिसमें PTI के साबका चेयरमैन और शाह महमूद कुरैशी साहब भी शामिल है, उन पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है और उसके ऊपर जो रिजर्वेशंस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो अपनी जगह कायम है। और दिलचस्प बात यह है कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से बाकायदा शहबाज शरीफ साहब ने इल्ज़ाम लगाया है कि साइफर केस में या फिर साइफर के मामले में जिस तरीके से PTI ने धोखा देने की कोशिश की, अब इंतखाबात को भी डिले करने की कोशिश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है। और इस माहौल में अगर हम ये देखें कि अगर वाकई ये कोशिश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से की जाती है तो फिर इसका मतलब ये समझा जाएगा कि वो तमाम का तमाम हवा या फिर वो बयानिया जो कि PTI बनाने की कोशिश कर रही है उसमें जान नहीं है। इसी पूरे मामले के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मोरिस्तान तहरीक इंसाफ की वकला टीम के रुकन नईम हैदर पंजोता साहब, उनसे बात कर लेते हैं। नईम साहब से बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि शहबाज शरीफ साहब ने गुफ्तगू की है एक मौके पर, उन्होंने कहा है कि जिस तरह साइफर के मामले में धोखा दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, बिल्कुल उसी तरीके से अब इंतखाबात को भी मुलतवी कराने में या डिले करवाने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किरदार अदा कर रही है। इसके ऊपर क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया जी, बड़ी मेहरबानी। नवाजिश जो शहबाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं वो बड़ी गलत कर रहे हैं। ये ड्रामा PTI नहीं कर रही, बल्कि ये ड्रामा जो है इनकी तरफ से किया गया और ये PDM हुकूमत जो है उसके अंदर पूरा उनका किरदार है। आप ये देखें ना कि बाहर से साजिश हुई, वो साइफर आया और इमरान खान साहब की हुकूमत को हटा दिया गया। ये खान साहब के खिलाफ साजिश नहीं हुई, ये इस मुल्क के खिलाफ साजिश हुई और बजाय कि उन लोगों के ऊपर कार्रवाई की जाती जो कि खान साहब भी मुतालबा बारहा करते रहे हैं, इन्होंने इमरान साहब के ऊपर मुकदमा बनाकर उन्हें अंदर डाल दिया। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि जिस तरह से फिर ये केस चलाया जा रहा है कोर्ट के हवाले से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि ये समाज जो है ओपन होगी, जिसमें मीडिया की एक्सेस होगी, जिसमें जो है वो वकला की प्रॉपर एक्सेस होगी, फैमिली की। सहाफियों को अंदर जिस तरह से वो जाते हैं बेचारे, उनको पहले तो जाने नहीं दिया जाता, तो ऐसा तो नहीं है ना कि ये कैसा फिर आप नहीं ट्रायल हो रहा है। उसके ऊपर अदालत को भी पता है, लेकिन अदालत कोई उसके अंदर इंटरवीन नहीं कर रही। अब आज तो उन्होंने कहा कि इन कैमरा प्रोसीडिंग होगी। नईम साहब, ये बताइएगा कि साइफर केस के हवाले से भी अब PTI के साबका चेयरमैन पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी है, शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर भी आयद हो चुकी है, लेकिन रिजर्वेशन तो जैसे आपने अपनी गुफ्तगू में पहले भी कहा कि तहफुजात तो हैं PTI की लीगल टीम को, जिस तरह अदालत परस्यू कर रही है इस केस को आगे लेके चल रही है। अब 30 दिन के अंदर ये सारा पूरा प्रोसेस कंप्लीट होना है, तो आपके ख्याल में फिर PTI की टीम करने क्या जा रही है? ये तो स्पीडी ट्रायल हम देख रहे हैं कि स्पीडी ट्रायल की तरह ये पूरा प्रोसेस आके चलेगा, तो अब 30 दिन में कैसे ये टीम पूरी इसको डिफेंड करेगी इस पोजीशन को जो कि खान साहब की है? देखिए, जो ओपन कोर्ट के हवाले से जो हमारा मामला था ना, जो उन्होंने कहा कि इन कैमरा प्रोसीडिंग होगी, उसको हम बिल्कुल चैलेंज करने जा रहे हैं।
ہماری مشاورت ہو رہی ہے. اور دوسرے نمبر پر جس طرح سے یہ ٹرائل چلایا جا رہا ہے, جو اس کے اندر کارروائی کی گئی, جو اس کے اندر فرد جرم لگایا گیا, اس میں بھی پروسیس جو ہے وہ اڈاپٹ نہیں کیا گیا. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ سائفر رولز جو ہیں ان کی ہمیں کاپی دی جائے. رولز کیا ہیں جی؟ وہ قانون ہے جس کے مطابق سائفر فورن آفس سے کیسے جو ہے وہ جاتا ہے پرائم منسٹر آفس میں, اس کے ایس او پیز کیا ہیں, وہ ساری چیزیں. انہوں نے کہا جی کہ وہ قانون بھی نہیں دیا جا سکتا جس کے اوپر کیس چل رہا ہے, کیونکہ اگر وہ قانون سامنے آ جائے گا اس کے اندر کچھ اور لکھا ہوگا تو وہ گھبرا رہے ہیں. اب دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے کہا کہ سائفر کو ریکارڈ کے اوپر ہونا چاہیے, کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ سائفر کو رد و بدل, تو وہ ریکارڈ کا حصہ ہونا چاہیے نا کہ جو رد و بدل ہم نے کیا ہے, لیکن وہ بھی ریکارڈ کا حصہ نہیں بناتے ہیں کہ یہ اوپن ٹرائل ہو, اس کے اوپر بھی نہیں آتے. پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ جو پروسیس ہے نا اس کے اندر یہ ہے کہ کاپیاں آپ نے جو ہمیں دینی ہیں, جو تقسیم کی ہیں, وہ تمام سیٹس ہوں, تمام ایک ایک پیج ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ سی ڈی. فار ایگزامپل انہوں نے کہا جی کہ 2 کیسٹس ہیں تو یہ بھی ریکارڈ کا جو ہے وہ ہیں ساتھ لگی ہیں, تو ہم نے کہا کہ وہ دے دیں. انہوں نے ہمیں دی, لیکن ہمیں وہ خان صاحب دیکھ ہی نہیں سکتے کیونکہ نہ وہاں پر ڈی وی ڈی ہے. اچھا, یہ سارا پروسیس جو ہے نا, جب ایک جو پروسیکیوشن ہے نا وہ فراہم کرتی ہے نا کسی بھی ایکیوز کو, تو اس کے بعد 7 دن کا ٹائم ہوتا ہے. کوئی بھی ڈاکومنٹس آپ دیتے ہیں کہ آپ کے اوپر یہ چلان کے ساتھ یہ چیزیں لگی ہوئی ہیں, تو آپ کو کاپیاں ہم دے رہے ہیں, تو یہ 7 دن کا ٹائم پھر ایک قانون کہتا ہے کہ وہ جو ہے نا وہ ایک پروسیس ہے جو کہ اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے. لیکن یہاں پر وہ نہیں کیا جا رہا. یہاں پر یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں, پروسیس تو اڈاپٹ نہیں ہونا, بلکہ آپ ایسا کریں کہ جو ہے نا آپ آرڈر دیکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے جی, آرڈر دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں جی فرد جرم عائد ہو گئی ہے. اب فرد جرم عائد کرنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ وہ فرد جرم جو پڑھی جاتی ہے وہ کیوں کے سامنے پڑھی جاتی ہے. جج صاحب نے پڑھی ضرور, انہوں نے کہا کہ یہ تو ذرا سن لیں. ہم نے کہا کہ پیسے سنا رہے ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ ہم فرد جرم, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ ایک ایکسیپٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے, یہ بھی کہنا ہوتا ہے. پھر سائن لینی ہوتا ہے, تو یہ کیسی فرد جرم لگی ہے. یہ جو لاہور ہائی کورٹ سے جسٹس علی نجفی کا ایک فیصلہ آیا ہے بڑا امپورٹنٹ, جب الیکشن کمیشن کی طرف سے آروز لگائے گئے ہیں سرکاری افسران, تو اس کے اوپر اعتراضات آئے ہیں اس فیصلے میں اور اس کو ہولڈ کر دیا گیا ہے. تو آپ کے خیال میں کیا یہ الیکشن کو ڈیلے کرنے کی کوشش ہے, یا پھر لاہور ہائی کورٹ اگر یہ انٹروین کر رہا ہے اس معاملے میں تو کیا وجہ ہو سکتی ہے, اور پھر پاکستان تحریک انصاف کا اس کے اوپر کیا ری ایکشن ہے جو ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے گزشتہ رات؟ دیکھیں, اس انداز سے دیکھ رہی ہے کہ 5-10 منٹ پہلے میں نے ایک نوٹیفیکیشن دیکھا ہے جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہا ہے. وہ یہ تھا کہ جو لاہور ہائی کورٹ نے بالکل انکار ہی نہیں کیا کہ آرز جو ہیں وہ جوڈیشری سے اویلیبل نہیں. انہوں نے کہا جس وقت الیکشن کا شیڈول جو ہے وہ الیکشن کمیشن دے گا اس وقت ہمیں ریکویسٹ لکھیں, ہم اس کے اوپر پورا اپنا جو ہے وہ آپ کو بتائیں گے. اور انہوں نے انکار نہیں کیا تھا. انہوں نے کہا جی کہ لاہور ہائی کورٹ نے انکار کر دیا. پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے غلط بیانی کی. دوسری بات یہ کہ ہم نے ہفتہ پہلے یہ جو ہے ڈی آر اوز اور آر اوز کے حوالے سے درخواست جو ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر دی ہوئی تھی, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں. اگر انتظامیہ سے ڈی سی اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کو تعینات کیا جائے گا الیکشن میں, تو پھر وہ جو دھاندلی ہے نا وہ ہر صورت ہوگی. پی ٹی آئی بالکل ٹھیک پوائنٹ آپ کا آ گیا, بہت شکریہ. روتا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کا حصہ بھی ہیں, امپورٹنٹ کیسز کو بھی دیکھ رہے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب نے جیسے پروگرام کے پہلے حصے میں ہم نے ذکر کیا کہ صحیح معنوں میں آج سے انتخابی مہم کا آغاز کر دیا ہے, اور وہ انہوں نے اپنی تقریر سے کیا, لیکن آج ان کی باڈی لینگویج دیکھ کے بہت سے لوگوں کی یہ رائے تھی کہ میاں نواز شریف صاحب جس انداز میں قوم سے خطاب کر رہے تھے, ممکنہ طور پر ان کو یہ محسوس ہو گیا ہے کہ اگلی وزارت عظمیٰ کی کرسی بھی نون لیگ کے پاس ہی جائے گی. لیکن کس حد تک یہ خیال خواب تصور کیا جا سکتا ہے کہ حقیقت بن سکے گا, اسی کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہے سینئر صحافی اور تجزیہ کار نصر اللہ ملک صاحب. نصر اللہ صاحب بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا. سر پہلے تو یہ بتائے گا کہ اگر آپ نے تقریر سنی ہو آج میاں نواز شریف صاحب کی, یا قوم سے خطاب کہہ لیں, تو ان کی باڈی لینگویج آپ کو کیسی لگ رہی تھی؟ کیا یہ محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ جس طرح عمران خان صاحب کو جب اقتدار سے نکالا گیا تھا تو وہ بھی ایک عرصے تک اسی انداز میں خطاب کرتے رہے تھے, یا پریس کانفرنس کرتے رہے تھے, لوگوں سے گفتگو کرتے رہے تھے, اور میاں صاحب بھی آخر میں اسی ٹون میں یا اسی موڈ میں جا رہے ہیں؟ دیکھیے سنا, میں سمجھتا ہوں کہ جب میاں نواز شریف واپس آئے تھے, اگر آپ ان پورے ہسٹری کو دیکھیں, جس طریقے سے ان کی واپسی ہوئی, جس طریقے سے مقدمات میں ان کو جو ہے وہ ریلیف مل گیا, اسی وقت سے اس بات کا اندازہ تو لگایا جا رہا تھا کہ اب میاں نواز شریف جو ہے ان کے مقدمات بھی ختم ہو جائیں گے, ان کی ڈسکوالیفیکیشن بھی ختم ہوگی, اور وہ چوتھی بار وزیر اعظم کا نعرہ جب وہ لندن سے نکلے تھے اسی وقت لگانا پی ایم ایل این نے شروع کر دیا تھا.
آج بھی وہ اس لیے کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں، ان کی باڈی لینگویج اس لحاظ سے ہے کہ میدان انہیں کافی حد تک خالی نظر آ رہا ہے. اگر آپ دیکھیں پنجاب کی سیاست، بنیادی مارکا پنجاب کے اندر ہونا ہے، جہاں 141 سیٹس ہیں قومی اسمبلی کی، اور جو پنجاب میں لیڈنگ پوزیشن میں ہوگا اس کے لیے حکومت تک پہنچنا بڑا آسان ہوگا. پی ٹی آئی ایک بڑا چیلنج تھی پنجاب کے اندر، اور وہ چیلنج تھی اس لیے کہ پی ٹی آئی نے اپنا ووٹ بینک اور عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی تھی اس کی بنیاد پر پی ایم ایل این کو خاصا ٹف ٹائم دے دیا تھا. لیکن 9 مئی کے واقعات نے پی ٹی آئی کو وہاں جا کے لا کھڑا کیا ہے جہاں 2018 میں میاں نواز شریف تھے. وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے، اس وقت وہ سزا پا چکے تھے، مسلم لیگ نون دباؤ کا شکار تھی، اور جس طریقے سے ان کے امیدواروں نے ٹکٹ واپس کیے، جس طریقے سے وہ کمپین میں مشکلات کا سامنا رہا ان کو، آج اس سے کہیں زیادہ پی ٹی آئی کے لیے مشکلات ہیں. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جیلوں میں ہے. صرف یہ نہیں کہ ان کی مرکزی لیڈرشپ بلکہ ان کی نچلے سطح کی لیڈرشپ بھی جیلوں میں ہے. ان کے کئی کارکن مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں، اور جو 9 مئی کا دباؤ ہے وہ پی ٹی آئی برداشت نہیں کر پائی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب ان کے پاس الیکٹیبلز بھی نہیں ہیں. جو 2018 میں ان کے پاس بھیجے گئے تھے وہ واپس آ چکے ہیں. پنجاب کے اندر جو جوڑ توڑ کی سیاست ہے، میاں نواز شریف کو اس کا کھلم کھلا موقع ملا ہوا ہے. وہ ٹکٹوں کی تقسیم بھی کر رہے ہیں، ساتھ ان لوگوں کو وعدے بھی دے رہے ہیں جو حلقوں میں ان کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں. ان سے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو بلدیاتی نظام میں سیٹ کر لیں گے، ہم آپ کو سینٹ میں لے جائیں گے، ہم آپ کو خواتین نشستوں پہ ایڈجسٹ کر لیں گے. تو میاں نواز شریف کو محسوس یہ ہوتا ہے، انہیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ اب میرے لیے میدان صاف ہے اور میرے راستے میں کوئی رکاوٹ بچی نہیں ہے، اس لیے وہ اتنے کانفیڈنٹ آپ کو نظر آتے ہیں. ٹھیک. اچھا اللہ صاحب، یہ جو نون لیگ کے بیانیے میں بار بار تبدیلی آ رہی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ لندن میں جب وہ تھے تو وہاں سے نکلتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جی احتساب ہونا چاہیے سابقہ جرنیلوں کا، سابقہ چیف جسٹس کا، اور پھر جب پاکستان میں مینار پاکستان پہنچے تو وہاں انہوں نے کہا کہ میں نے سب کو معاف کر دیا ہے اور معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے. اب پچھلے 2 روز سے ہم دوبارہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بات کر رہے ہیں کہ جی پچھلے 5 سالوں کا حساب آخر کون دے گا. یہ پوچھنا کیا غلط ہے کہ پچھلے 5 سال جو کچھ ہمارے ساتھ قوم کے ساتھ ہوا اس پہ احتساب نہیں ہونا چاہیے. تو یہ بیانیے میں یکسر تبدیلی آخر وجہ کیا ہے؟ کیا بیانیے کی کلیئرٹی موجود نہیں ہے یا یہ خواہش ہے میاں صاحب کی کہ احتساب ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں بدلہ لینے سے بالکل الگ ہو کے اگر آپ دیکھیں، میاں نواز شریف چاہتے ہیں کہ پنجاب کے اندر جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ گیا پی ٹی آئی کے پاس، وہ اس کو بھی اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں. وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ میں خود وکٹم رہا ہوں اس سسٹم کا اور مجھے بار بار نکالا گیا. یہ میاں نواز شریف کے پاس کارڈ جو ہے 97 میں بھی ان کے پاس یہ کارڈ تھا. یہ کارڈ وہ اس کا استعمال 2002 میں بھی کر رہے تھے، 2013 کے انتخابات کے اندر بھی اس کارڈ کو انہوں نے استعمال کیا. جب وہ ذکر کرتے ہیں اپنی گرفتاری کا بار بار، جب وہ کہتے ہیں کہ مجھے اقتدار سے نکالا گیا اور بار بار نکالا گیا، ساتھ اپنی پرفارمنس کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں کہ میری کارکردگی یہ تھی لیکن مجھے نکال دیا جاتا رہا. اب اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول ایسا بیانیہ نہیں تھا، لیکن اگر آج کی صورتحال دیکھیں تو آج کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے کسی حد تک یہ بیانیہ جو ہے وہ ہضم کرنے والا ہے، وہ برداشت کر جائے گی کہ اگر میاں نواز شریف اپنے حکومت سے نکالے جانے والے جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف بات چیت کرتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی کوئی ٹکراؤ کی پالیسی ہوگی. اس میں میاں نواز شریف پبلک کے سامنے جا کر یہی کہیں گے، جنہوں نے چلتی پھرتی حکومت کو فارغ کیا، جنہوں نے ان کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی، ان کا وہ احتساب چاہتے ہیں. احتساب کیسے ہوگا؟ یہ الیکشن کے بعد آپ کو پتہ ہے جب اقتدار میں حکومت آ جاتی ہے تو اس کے بعد پھر اس کے اپنے جو ہے ترجیحات بدل جاتی ہیں. الیکشن کمپین کی حد تک میاں نواز شریف کسی نہ کسی حد تک اس بیانیے کو رکھیں گے یہ بتانے کے لیے کہ وہ وکٹم ہیں اس سسٹم کے، اور اگر آج عمران خان وکٹم ہے تو وہ بھی وکٹم رہے ہیں، اور وہ وکٹم رہے ہیں اور ان اقتدار سے نکالا گیا، اس کے باوجود ان کی پرفارمنس بہتر تھی. یہ دونوں کو مکس کر کے میاں نواز شریف چلنے کی کوشش کریں گے. لیکن آپ نے جس طرح اپنی گفتگو میں کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اس بیانیے کو ہضم کر لے گی، آپ کو کیسے لگتا ہے؟ کیونکہ جب ماضی میں کبھی بھی بات یہ کرتے رہے ہیں احتساب کرنے کی تو اس پہ کوئی اچھا ری ایکشن نہیں آتا تھا اداروں کی طرف سے. تو اس مرتبہ کیا احتساب کے بیانیے کو، جب وہ سابقہ جرنیلوں کی بات بھی کر رہے ہیں، سابقہ ججز کی بات بھی کر رہے ہیں، تو کیا اس بیانیے کو ہضم کرنا اداروں کے لیے اتنا آسان ہوگا؟ کیونکہ ماضی میں ایسی مثال نہیں ملتی ہے. میرے خیال میں میاں نواز شریف کو جو جاننے والے ہیں وہ جو بات کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف اپنے اس موقع پر قائم رہیں گے اور ان سے جو ہے وہ اپنا احتساب کی بات جاری رکھیں گے. میرے خیال میں شاید وہ میاں نواز شریف کی پچھلے 4-5 سال کی جو سیاست ہے اس کو پیش نظر نہیں رکھتے.
اب मियां नवाज शरीफ लंदन से वापस आते हुए बदले हुए मियां नवाज शरीफ हैं। अब उनके सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी है, अब उनके सामने इस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट है। माजी की इस्टेब्लिशमेंट को एक हद से आगे वो ले जाकर उनका इंसाफ का मुतालबा नहीं करेंगे और ना ही वो चाहेंगे। सियासी बयानबाजी की हद तक मियां नवाज शरीफ महदूद रहेंगे और मैं नहीं समझता इक़्तिदार में आने के बाद मियां नवाज शरीफ कोई बहुत ज्यादा एग्रेशन के साथ जारहाना अंदाज में साबिक मिलिट्री लीडरशिप जो है उसके खिलाफ कोई कार्रवाई कर सकेंगे या करना चाहेंगे। उसकी वजह यह है कि मियां नवाज शरीफ इसका खुमियाजा माजी में भुगत चुके हैं और उनको बड़ा अंदाजा इस बात का कि और फिर उसके बाद जो उनके खिलाफ एक मुल्क के अंदर पूरा एक माहौल बना, उनका वोट बैंक जिस तरीके से उसको धचका लगा, फिर 16 माह की हुकूमत आई, तो सारे अगर आप टेन्योर को देखें तो कंप्रोमाइजेस मियां नवाज शरीफ ने किए हैं। जनरल कमर बाजवा साहब की एक्सटेंशन की बात करें, 16 माह की हुकूमत की हम बात करें, तो इन चीजों के हवाले से मियां नवाज शरीफ काफी लचक का मुजाहरा कर चुके हैं। मियां नवाज शरीफ इक़्तिदार में आने के बाद जिस किस्म के वो बयान दे रहे हैं, ऐसा किरदार हरगिज़ अदा नहीं करेंगे। ठीक। अच्छा नसरुल्लाह साहब, जिस तरीके से उनके रेफरेंसेस खत्म हो रहे हैं, अल अजीजिया है, एवन फील्ड है, उसके बाद वो उनमें बरी भी हो रहे हैं, अपीलें भी मंजूर हो रही हैं, तो ये क्या आपको लगता है कि एक तो मियां नवाज शरीफ साहब के ये तमाम जब खत्म होते हैं मुकदमात तो वो इलेक्शन लड़ने के अहल हो जाएंगे, क्योंकि ये अभी तक अनक्लियर है। दूसरा, ये जो इनको लोग खिताब दे रहे हैं लाडला प्लस का, पॉलिटिकल पार्टीज भी दे रही हैं, तो कितना उनके लिए इंपॉर्टेंट होगा कि वो ये जस्टिफाई कर सकें कि भाई मेरे केसेस जो हैं वो मेरिट की बुनियाद पर खत्म हुए हैं, ये कोई मेरे साथ कोई स्पेशल सलूक नहीं किया जा रहा। ये कितना इंपॉर्टेंट होगा ये टैग हटाना उनके लिए? देखिए, पहला तो एक बयानिया है जो पब्लिक में पाया जाता है, वो ये है कि मियां नवाज शरीफ के मुकदमात जो है वो लाडलेपन की वजह से खत्म हो रहे हैं। इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है कि मियां नवाज शरीफ को प्रोटोकॉल मिलना, मियां नवाज शरीफ के लिए फैसिलिटेट चीजें होना, उसकी वजह से ये तासर अगर पैदा हुआ तो काफी हद तक ये तासर दुरुस्त भी है। लेकिन अगर इन मुकदमात की बात करें जिसपे मुस्लिम लीग नून शुरू दिन से ये एतराज करती आई है कि ये मुकदमात उनके खिलाफ उनको सियासत से निकालने के लिए बनाए गए, और मेरे ख्याल में ये तमाम पाकिस्तान की सियासी जमातें समझती हैं कि अगर उन्होंने एक दूसरे के खिलाफ मुकदमात भी बनाए तो उनके मुकदमात के अंदर शायद इतनी जान नहीं थी, लेकिन विक्टिमाइज करना मकसूद था। नवाज शरीफ भी उसी विक्टिमाइजेशन का शिकार हुए। जिस तरह आज भी कुछ मुकदमात ऐसे हैं कि जिनके अंदर आप उस मुकदमात की तह तक जाकर देखें तो आपको लगता है कि वहां कहीं ना कहीं बाजू मरोड़ना शामिल है। और ये जो मुशर्रफ साहब का एहतसाब था उस पर भी ये इतराजात थे। मियां नवाज शरीफ ने जो मुकदमात बनाए थे पीपल्स पार्टी के खिलाफ, उसके ऊपर भी ये इतराजात थे। ये हमारी सियासत की एक बदकिस्मती है कि हम हुक्मरान जो है इक़्तिदार में आके दूसरों को सियासत से आउट करने के लिए इस किस्म के तरीके इख्तियार करते हैं, और इसका हम माजी में खुमाजा भुगत चुके हैं। अब तासर, अमूमी तासर ये है कि मियां नवाज शरीफ लाडलेपन की वजह से इन मुकदमात से निकल रहे हैं, लेकिन अगर जेन्युइनली भी देखा जाए तो मुकदमात बहुत से सियासी मुकदमात थे जिसका अल्टीमेटली रिलीफ मिलना था। इरफान कादर साहब जो साबिक अटॉर्नी जनरल हैं, मेरे ख्याल में वो पहली आवाज थी जिन्होंने पहले दिन से ये कहना शुरू कर दिया था कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी हद से तजावज करके ये मुकदमात के फैसले सुनाए हैं, तो ये सारे मुकदमात वापस हो जाएंगे। फर्क इतना सा है कि उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट चाह रही थी कि मियां नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकाल दिया जाए। आज की इस्टेब्लिशमेंट मियां नवाज शरीफ के रास्ते में रुकावट नहीं है, इसलिए मियां नवाज शरीफ को सपोर्ट भी मिल रही है और मियां नवाज शरीफ के मुकदमात भी खत्म हो रहे हैं। डिस्क्वालिफिकेशन पे भी इख्तलाफात हैं। कुछ लोग समझते हैं कि खत्म हो चुकी है, लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास मामला जाता है उनके कागजात नामजदगी का, तो मेरे ख्याल में जो इस वक्त राइजुल वक्त कानून है जिसमें जो नहली है वो 5 साल तक महदूद हो चुकी है, तो इसका फायदा भी मियां नवाज शरीफ को होगा, अनलेस कि आप उसको सेट असाइड सुप्रीम कोर्ट उसको कानून को नहीं कर देती जो इस वक्त कानून मुल्क में राइजुल वक्त है। ठीक, कुछ सही। अच्छा नसरुल्लाह साहब, लास्ट क्वेश्चन सर, कि ये थोड़ा सा अब अगर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नैरेटिव के ऊपर भी बात कर लें सर, उनकी जो तर्ज सियासत है, कभी वो कह रहे हैं कि हम रायबंड को सरप्राइज देंगे 8 मई को, कभी कह रहे हैं कि हम पंजाब से वजीर आजम मुंतखब नहीं होने देंगे, कभी किसी एक इंटरव्यू में जरदारी साहब कहते हैं कि अभी बिलावल अंडर ट्रेनिंग है, फिर अगले इंटरव्यू में कह देते हैं कि उनकी ट्रेनिंग तो खत्म हो चुकी है, वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं सही मायनों में। तो आपको क्या लगता है कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इख्तिदार ना मिलने के गम में ये सब कुछ कर रही है, या वाकई ऐसी कोई सिचुएशन है कि जब इलेक्शन हो जाए तो सिर्फ ये इलेक्शन कैंपेन की हद तक बयानात हो और उसके बाद यही पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ इत्तेहादी बनकर खड़ी हो? मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी की स्ट्रेटजी ऐसी है कि आसिफ अली जरदारी
मुफाहमत की बात कर रहे हैं, बिलावल जारहाना सियासत अपनाए हुए हैं। उसकी वजह यह है, 2-3 वजूहात हैं। पहली वजह तो यह है कि पीपल्स पार्टी ये समझती थी कि उन्हें सपोर्ट मिलेगी बलूचिस्तान के अंदर, उन्हें इलेक्टेबल्स मिल जाएंगे पंजाब के जनूबी पंजाब से। और जो आईपीपी जब बन रही थी उस वक्त भी पीपल्स पार्टी की कोशिश थी, ख्वाहिश थी कि ये आईपीपी बनने की बजाय पीपल्स पार्टी की तरफ ये लोग अगर आ जाएं तो पीपल्स पार्टी भी उस नंबर तक जा सकती है कि जिसकी बुनियाद पर वो वजारत उज़्मा के लिए पीएमएलएन से कह सकती है कि इस बार हमारी बारी है। लेकिन इन तमाम चीजों से जब पीपल्स पार्टी को मायूसी हुई तो बिलावल का जो है वो मूड जारहाना होना शुरू हो गया। अब बिलावल एक सख्त गिर मौका रखते हैं पब्लिक के सामने ताकि आसिफ अली जरदारी साहब जो बातचीत आगे बढ़ाते हैं उसको मौका मिलता रहे और स्पेस आसिफ अली जरदारी हासिल कर जाएं। ये तयशुदा पॉलिसी है। पीपल्स पार्टी को भी पता है पंजाब के अंदर उनके कितने इलेक्टेबल्स जाएं इलेक्शन जीत सकते हैं। पीपल्स पार्टी के इल्म में ये भी है कि जो निगरान हुकूमतें बनी हैं उसमें पीपल्स पार्टी का भी शेयर है। पंजाब की हुकूमत में जरदारी साहब ने तो आखिरी दिन भी कह दिया अपने आखिरी इंटरव्यू में भी कि वो मोहसिन नकवी साहब जो पंजाब के निगरान वज़ीर आला हैं वो उनके साथ उनका बड़ा दरीना तल्लक है, उनको अपने बच्चों की तरह समझते हैं। अगरचे बिलावल इस पे इतराज करते हैं, मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी अपनी स्पेस बनाने के लिए, एस्टेब्लिशमेंट को बावर कराने के लिए कि हमारे साथ ज्यादती हो रही है, इस किस्म का बयानिया इख्तियार करती है। और आसिफ अली जरदारी साहब बिल्कुल बिलावल के बरअक्स अपना बयानिया रख के इस मुफाहमत को, बातचीत के अमल को और डायलॉग को आगे बढ़ाना चाहते हैं। ठीक, बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया नसरुल्लाह मलिक साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत हो या नून लीग की, लेकिन इलेक्शन के माहौल में हर तरह के बयानात एक दूसरे के खिलाफ दिए जाते हैं और इसी तरह माहौल को गरमाया जाता है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद इंतखाबात के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट का एक डिसीजन आता है जब आरओज़ की तैनाती पर इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन देता है। उस नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया जाता है। किस हद तक ये सवालात उठाता है इलेक्शन कमीशन के किरदार पर, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां नून लीग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी जमातों के बयानात के ऊपर बात हो रही है, वहीं आला अदलिया में कुछ डेवलपमेंट्स ऐसी हैं जिससे लगता यह है कि आला अदालतें और मातहत अदालतें अलग अलग डायरेक्शंस में काम कर रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस अगर लोअर कोर्ट्स में चल रहे हैं तो उनका रुख किसी और जानिब नजर आता है, और अगर हम हाई कोर्ट्स की बात करें तो लगता यह है कि वो किसी और सिमत में रवा दवा है। लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस अली नचवी साहब का एक फैसला आया और उससे अब लगता यह है कि इलेक्शन कमीशन की पूरी कार्रवाई, उसका पूरा सेटअप और जो फैसले वो कर रहा है आखिर वो कहां स्टैंड करते हैं। आरओज़ की तैनाती के हवाले से सरकारी अफसरान का इंतखाब किया गया था, उनको मोबिलाइज करने की कोशिश की गई थी, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने इस फैसले को यकसर मुस्तरद कर दिया है। क्या इसके असरात हो सकते हैं, और इससे बढ़कर ये कि क्या लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जो है वो अलग अलग रुख इख्तियार कर सकते हैं मुख्तलिफ अहम तरीन केसेस के हवाले से, इसके ऊपर जरा डिटेल में बात करेंगे। इस सेगमेंट में हमसे बात करने के लिए सीनियर वकील रहनुमा हसन रजा पाशा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। न सिर्फ सीनियर कानूनदान है बल्कि इन तमाम केसेस को भी बगौर वो देखते भी हैं। पाशा साहब, पहले तो सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, सबसे पहले तो ये अहम चीज़ कि लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से एक फैसला आया है जिसमें इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात के लिए सरकारी अफसरान को तैनात किया था, लेकिन उस नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया गया। सर, उसके ऊपर क्या कहेंगे कि क्या इलेक्शन कमीशन के जो तरीका कार है इसके ऊपर सवाल उठाया गया है इस फैसले में, या फिर आपको लगता है कि यकसर इसे मुस्तरद कर दिया गया है? देखिए, पहली तो बात ये है कि हाई कोर्ट्स जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के मातहत नहीं है, इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं। और ये बड़ी अहम दूसरी अहम बात ये है कि इस पिटीशन का जो पिटिशनर है वो पीटीआई है, और पीटीआई ने ये जो आरओज़ की तैनाती है उसको चैलेंज किया और हाई कोर्ट ने स्टेनिंग ऑर्डर जारी कर दिया। आज मैं अभी देख रहा था आपसे, आपके प्रोग्राम में आने से पहले, कि जो पीटीआई के जो वकला हैं उनको तशवीश हुई है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के जो लीडरान हैं उनकी तरफ इशारा कर रहे हैं कि पीटीआई चाहती है कि इलेक्शन ना हो, इसीलिए उन्होंने ये पिटीशन फाइल की है। तो मजबूरन अली जफर साहब को आज ये स्टेटमेंट देनी पड़ी कि अगर हमारी इस पिटीशन से इलेक्शंस डिले हो रहे हैं तो हम फिर विड्रॉ कर लेंगे। तो ये
پہلے تو یہ بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی، فائل کیوں کی آپ نے؟ صحیح. آپ نے دیکھا ہوگا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے متعلقہ ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان کو لیٹر لکھے ایک سے زائد مرتبہ کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور ہمیں جوڈیشل افسران چاہیے ریٹرننگ آفیسر مقرر کرنے کے سر لیے. اس وقت معذرت مجھے کریکٹ کیجئے گا، اس وقت تو منع کر دیا گیا تھا نا کہ ہم اپنا سٹاف نہیں دے سکتے ہیں، یہ کچھ ماہ پہلے کی بات ہے. جی میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان نے انکار کر دیا کہ ہم اپنا جو ججز ہیں وہ نہیں دیں گے، اسی لیے مجبوراً پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو اویلیبل انتظامی افسران تھے ان کو لینا پڑا اپنی اس پوری ٹیم میں. تو اب یا تو پی ٹی آئی کے پاس کوئی آلٹرنیٹ ارینجمنٹ ہے، وہ نشاندہی کریں جی کہ فلاں لوگوں کو آپ لگائیں. اب یہ بڑا مشکل ہوگا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے کہ انتظامی افسران کو آپ نے روک دیا تو کہاں سے لیں گے، کیونکہ جو ٹیچرز محکمہ سے ریونیو ان کے لوگوں کو آپ وہ بنا دیتے ہیں پریزائڈنگ آفیسر، لیکن ریٹرننگ آفیسر آپ کو سینئر بیوروکریسی میں سے یا سینئر لوگوں کو لینا پڑتا ہے. تو یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پی ٹی آئی خود نہیں چاہتی، چونکہ اس کو اگر آپ کنیکٹ کریں پچھلے 2 مہینے پہلے سے جب الیکشن ڈیٹ کا اناؤنس نہیں ہوا تھا تو صدر پاکستان جو کہ پی ٹی آئی سے جن کا تعلق ہے اور آئین میں ان کو اختیار دیا گیا تھا الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کرنے کا، جو کہ انہوں نے نہیں کی. اور اس وقت بھی ہم نے کہا تھا کہ شاید پی ٹی آئی چونکہ ذہنی طور پہ تیار نہیں ہے، ان کی ٹاپ لیڈرشپ گرفتار ہے اور وہ الیکشن کمپین نہیں کر پائیں گے، تو اسی لیے صدر مملکت نے الیکشن کی ڈیٹ کا اناؤنس نہیں کیا. اور آج اس پٹیشن سے ہماری بات کو تقویت ملی کہ پی ٹی آئی، اور یقیناً آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی کی ٹاپ لیڈرشپ گرفتار ہے، کچھ لوگ چھوڑ کے چلے گئے ہیں. پارٹی میں اس وقت کوئی ایسی مرکزی قیادت موجود نہیں ہے، اتنی ایسی ٹاپ کی لیڈرشپ کی جو پورے پاکستان میں الیکشن کمپین کو آگے لے جا سکے. تو شاید ممکن ہے کہ یہ ہو سکے کہ شاید وہ اس وجہ سے اوائڈ کر رہے ہوں. ٹھیک. اچھا، لیکن حسن صاحب سے مختصراً پھر اصل مجھے اگر طریقہ کار آپ وضع کر سکیں کہ کیا الیکشن کمیشن کے پاس یہ اتھارٹی تو ہے نا کہ وہ کسی کو بھی تعینات کر سکتا ہے، چاہے وہ سرکاری افسر ہو، چاہے جج ہو، چاہے اسکول ٹیچر ہو، چاہے پرنسپل ہو، یعنی یہ اختیار تو ہے کیونکہ نون لیگ یہ کہہ رہی کہ بھئی یہ تو الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، وہ کسی کو بھی تعینات کرے. تو اگر تھوڑا قانونی طور پر لیکن مختصراً اگر آپ مجھے بتا دیں. جی دیکھیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے اور آئین میں اس کو بڑے اختیارات دیے گئے ہیں الیکشن کنڈکٹ کرانے کے حوالے سے، بلکہ تمام محکمے وہ ان کو پابند کیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فیسیلیٹیٹ کریں جب بھی ان کی الیکشن کمیشن کو ان کی ریکوائرمنٹ ہوگی، ماں سوائے جوڈیشری کو. جوڈیشری نے متعدد الیکشن کرائے، وہ ان کی مہربانی تھی کہ انہوں نے اپنے جوڈیشل افسران دیے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر الیکشن جوڈیشری کرائے. انتظامی افسران کر سکتے ہیں اور الیکشن کمیشن کا یہ پریروگیٹو ہے. بالکل ٹھیک، پوائنٹ آ گیا سر، پوائنٹ آ گیا. میں بالکل جی سر پوائنٹ آپ کا آ گیا. سر وقت تھوڑا سا کم ہے، مجھے ایک اور امپورٹنٹ ٹاپک کی طرف بھی جانا ہے، آپ کا کامنٹ لینا ہے. سر یہ سپریم کورٹ نے 1 روز پہلے فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کی مشروط اجازت دی ہے. اب یہ بڑی عجیب سی صورتحال ہے کہ پہلے کچھ کورٹس ڈیسیجن کچھ اور دیتی ہیں اور پھر اسی ڈیسیجن کو ریورس کر دیتی ہے مشروط طور پر سپریم کورٹ. آپ کے خیال میں اب یہ جو مسئلہ یہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ کیا اس کے لیے مزید تشریح کی بھی ضرورت ہے یا یہ کس حد تک جسٹیفائیڈ ہوگا؟ کیسے تفریق ہوگی کہ کس کا ٹرائل ہونا ہے کس کا نہیں ہونا ہے؟ تھوڑی سی میں آپ کو ایک کلیئرٹی دیتا جاؤں آپ کے توسط سے ناظرین کو بھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پہلے جو بینچ تھا 5 رکنی، انہوں نے جو سیکشن 21D آف دی آرمی ایکٹ ہے اس کو غیر آئینی قرار دے کر سیٹ اسائیڈ کر دیا. تو اس وجہ سے انہوں نے قرار دیا کہ چیف جسٹس کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں نہیں ہو سکتا. اب جو بینچ بنا ہے وہ کوئی دوسرا بینچ اس طرح نہیں ہے کہ وہ آپ اس کو متضاد فیصلہ کہیں. یہ ایک ایپلیٹ بینچ ہے جو کہ آپ کو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے نفاذ کے بعد 184(3)
کے تحت جو پٹیشنز آتی ہیں ان کی اپیل پرووائڈ کر دی گئی ہے. تو یہ اس کے تحت ایپلیٹ بینچ ہے اور ایپلیٹ بینچ نے حکومت کے وکیل کو سننے کے بعد یہ سٹیٹس کو دیا. ہمارا موقف ابھی بھی یہی ہے پاکستان بار کونسل کا اور بار ایسوسیشنز کا کہ سیویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں نہیں ہونا چاہیے. ابھی حال ہی میں 2 دن پہلے 23 ہمارے جو فوجی جوان ہیں وہ شہید ہوئے. تو اب سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ ڈٹرمن کرنا بہت ضروری ہو گیا ہے کہ دہشت گردوں کا اور پولیٹیکل ورکرز کا آپس جو ہے وہ تفریق بیان کریں کہ دہشت گرد ان ریئل سینس مثلا جنہوں نے بارود کی گاڑی چوکی کے ساتھ ٹکرائی وہ دہشت گرد ہے، لیکن جو پولیٹیکل ورکرز ہیں آپ ان کو دہشت گردی کی تعریف میں نہیں لا سکتے. تو یہ چیز سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ موقع ملا ہے کہ وہ اس کو مزید کلیریفائی کریں. لیکن ہمارا موقف اس وقت بھی یہی ہے کہ ان سیویلینز کا جو کہ 9 مئی کے وقوع میں ملوث تھے، حال دو کہ ہم نے 9 مئی کے واقعات کی مذمت کی ہے اور بالکل ہم سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کو اگر جرم ثابت ہوتا ہے تو سزا ملنی چاہیے، لیکن ان کا ٹرائل سیویلین ملٹری کورٹ میں نہیں ہونا چاہیے. 88 کورٹس بنی ہوئی ہیں، پیرلل سسٹم آلریڈی آپ نے بنایا ہوا ہے، تو وہاں پہ اگر ہوئے تو وہ زیادہ بہتر ہے. ٹھیک، بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ حسن رضا پاشا صاحب ہمارے ساتھ موجود، سینئر وکیل اور قانون دان. یقیناً ملٹری کورٹس کا مسئلہ ہو یا پھر پاکستان تحریک انصاف کے کیسز کا یا پھر نون لیگ کے قائد کے اپنے ان ریفرنسز کا جس کی بنا پر ان کو سیاست سے آؤٹ کیا گیا، آنے والے ہفتوں میں یقیناً یہ قانونی جتنے بھی مسائل ہیں یہ جب تک کلیئر نہیں ہوں گے اس وقت تک الیکشن کے انعقاد اور اس کے اوپر کھڑے ہونے والے سوالات کے جواب نہیں مل سکیں گے. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.